الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله المحمود بنعمته المعبود بقدرته المطاع في سلطانه المرغوب اليه فيما عنده والمرهوب من عذابه النافر بامره في سمائه وارضه الذي خلق الخلق بقدرته فميزهم باحكامه واعزهم بدينه واكرمهم بنبيه محمد خير بريته صلى الله عليه وعلى الاشياء من فطرته. اما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في كتابه المجيد وفرقانه الحميد: اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ان الدين عند الله الاسلام. میرے پاک امام دی شریف رعیت، گھراں آل محمد دا بھکھ نبھا سکدا ہے، پیاس نبھا سکدا ہے، قرآن کو جدا ہونا پسند کر. اگر آل محمد نہ ہوں دے نا تو قرآن دی قدر ہی نہ. نازل تھے مدرسے کدیں ہی توحید بیان کرنا، کدیں نبوت بیان کرنا، کدیں معجزات ذکر کرنا، یہ زیادہ شرعی احکام بیان کرنا. شرعی احکام کے ذریعے نا بڑا گہرا تعلق تھی سی باتیں بول کر آپ کو کہیں لوڑ اس جنت بھی خدا کو چیز کا محتاج ہے، کھندے پیندے، عورت کا محتاج ہے، اولاد کا محتاج ہے. جنت تمہارے واسطے بنا کے تمہارے خلوص کی خاطر شریعت کو بھیجے، شریعت سے عمل کرے سن جنت نہ ملے. جا شریعت کا پابند بھیجے دشمنی کے اندر عائد نہیں کر سکے. ابو جہل کی ہم لگنے نہ جائے کہ ہم لگ کو میں امیر ہو جاؤں رہیے کے سمجھ میں ہوں. شریع آسان یہ ہیں وہ قرآن کے حدیث ہے، حدیث شرع ہے کہ قرآن مجمل اہل قرآن نہ بان، اہل حدیث نہ بان، تو آپ قرآن کے حدیث کے اہل بیت حفاظت کرنے والے مجھے یار ہاں پتر ہو جا جلا خود اسلام. کون خدا میں اپنی قدرت کاہرا دے ذریعے نا قیامت دے چار ہاں نسخے بیان کی توجہ فرمائے. بسم اللہ الرحمن الرحیم.
نجوم انكدرت وإذا الجبال سيرت وإذا الإشعار أطيلت وإذا الوحوش هشيرت وإذا البحار سجرت وإذا النفوس زوجت وإذا المولودة سئلت بأي ذنب قتلت وإذا الصحف نشرت وإذا السماء كشطت وإذا الجحيم سعرت وإذا الجنة أغلقت علمت نفس ما جب تم اللہ تبارک و تعالی قیامت کی خاطر سورج کی روشنی کو ان لپیٹ چھوڑے سیج میں کپڑے کو لپتے ستارے سے نہیں ہو پہاڑے کو پٹ کے ہوا کے وچ اڑے لاہ مہینے دیا جب دھیان چاہتا ارباں کنجا جہاں محبوب ہر کوئی اپنی گھر کی گھر کو ہو رہے تھی وہ معطل ہو رہے تھے انہوں کو کچھ انوالا کرنا جنگل کے جانور سارے بچہ کی طرح تھی شی حرم کو نہ دیکھ سکتی حرم شی کو نہ دیکھ سکتی اپنی گھر کی دیکھ گھر کو جتنی سمندر کے پانی سارے اپنی شکل اختیار کرتے جنہیں لڑکے کیوں ماں بدماش ہیں زندہ در گور کی چاہے نا بھائی لڑکی ہے پر نانا تو سیتا ماں تھا کر دی مطلب کچھ ہے کہ لڑکی ہر جو مائی یہ پتہ سیتا آسمان اپنے نال ان کے تعلق بچن جی جانور کی کل جانور کو بے تعلق تو سمجھتے ہری نواز شہین اب کو تیز کی طرح سی جنت کو قریب کی طرح سی ہر نفس سمجھ گئے تھی جو میں کہہ رہے ہیں مال کا کرن والا کون ہے فقط واحد لاؤ محمد کی تعریف میں بھی ہاں جاہل کیا کر سکتے تعریف کرے ان کی تو خدا کرے وقت علی نے ابھی طالب کرے بابا اللہ کو دھیان کرائے پیغمبر کی تعریف شیئن بھی عام طور پر شکایت کی تھی مجھے جو پیغمبر کی تعریف نہیں سن دے تو شکایت کرنے والے بکواس کرنے لیں کی واسطے علی جو پاسے زیادہ متوجہ ہیں جو کمینے محمد کو تو غلط فلط منائے لیں کہ علی کو نہیں منائے لیں یہی جو محمد نال محبت کا انسان ہے میں تو سمجھ لے پاک پیغمبر روحی و ارواح العالمین لہ الفدا علی علیہ السلام ان کے کمالات کو پورے پورے بند کر دیتے دھیان کرا ہے مقبول ریاض حسین اس بات کا دے لگو فکر پولا پورے قوم محمد ہر میں دن انور نور کو نور کا ہر فرد کون ہے روح میرے لال یا فرد کون ہے عقل یا فرد کون ہے علم محمد علم وچ بھی انور ہے عالم ہے برابر کا کیا کوئی عالم کرے سمجھیے گل روح دے وچ بھی یہ انوار ہے زمین دا روح اکمل ہے یا کہیں کا روح اکمل کرے عقل وچ بھی یہ اتنا کامل ہے کہ یہ کوئی کامل کرے
اب جب سرندن تو سارے کو زیادہ پاکیزہ محمد ذات وچ بھی پاکیزہ صفات وچ بھی پاکیزہ افعال وچ بھی پاکیزہ اقوال وچ بھی پاکیزہ اللہ Yeah.
Israele Musa dopo. Con Musa la Bibbia, Kalimullah, Rasul. Israele chi ne ha imbolato la stella, Ruka si chiamava. Prima Ruka si chiamava. Io qui sono imbolato da Ego, ma che si è imbolato, non si è imbolato. Ma che non è mai caduto. A sai sono imbolato da Ego, ma è la vita. Se che da fare qui. Se che da fare qui. Parvati gara Israel ko aap ne mohlat de re ke main apne aulad ko nu mukla to hi ke kan kan hai Israel ban ga ban hai mukla kya mukla ek bachcha se chota parvati gara chote bachche ne dera le hai meri maa ka hai Musa, chota jaan, lariya jaan. Mujhe rahe, lagge bata kam, bete bana na bol mane. Bana de mane aakhen na lagta. Chhet ke chota mare, kando pe lariya. Lariya phad de. Kisu patthar nahi kara. Toh ye samay patthar ke chota mare. Patthar ke jo chota mare hai na, ek andha ki lai de the to muh iska wala. ये हुसैन
নেষ্টার বলতে এখন ভাবি ইসলাম দরবারে আছে না হুসাইন আপনি কোয়াকো জঙ্গি বন্ধ করেন
Abu Umama Sa'idi, al-Grande Fersandi Rasul, my Adelaide. Mu'ayn Zuhaybi Namaz al-Aqdis, Zahbani Tarfadiyya Jumaat Karan. Hazur Farmaya Ibn Aqo, Usaya Atman Salman, Salim Lhadu Sayyna Bailan Padho, Yeku Namaz Pahan Lhe, Pichke Jang Karay. حسین بن نمیر ولد الزنا دائت لفظ سخت حسین تیری نماز منظور نہیں سننی کہ تیرے شہاب حبیب اب فرزند رسول میں تیرے نام میں دیکھ نماز لن پر سن تو کوئی جاگہ تیرے جی کتا جی میں بھانکے نا میں دیو بھانکے سلوات کرتی حملہ کرتے ناری کو پھر نار و سکر کی تو سیروں لکت سے غلا حملہ جو کی تو سکن دھاکوں میں ہائی سری کم زیادہ نارے کو پھر نار کی تو لیکن ڈاکٹر صاحبہ تیرے تیر پہ ہم دے تیرے پتھر پہ وسنے تیرے میزے پہ لگ دے تیرے تلواریں پہ لگ دے کمزور جسم سکرے کم پانی جا پہ آسان تیرے تیرے برداشت کرنے ایک لائنی ہے جہاں حملہ کی تے جو عاشق حسین زین کروں کم اللہ اکبر یہاں ہے مسلم جن آس کو جاؤ شہید تھے حسین دا بننا تے حبیب دی نال حبیب میں کنو شرما کی حکم پوچھ مت کوئی وصیت کرے حبیب گے مسلم جب تیرے پیچھے میں نہ آنا ہوں گا نا تو تم میرے کو وصیت کرے ہاں تیری وصیت میں پوری کر مرحوم ریاض حسین ایک زخم کو چوبے آتا کیا ہے تک دس حبیب انا اوسی کا بہاد رجل میں کہ تم مرد کی وصیت کرتے ہیں اللہ اکبر جل جلالہ واما نما پڑھ یہ ہے صحابہ کی پوزیشن اپنی موت بھول گئی ہے دنیا کو نفرت کرنے والے
જેને ધિક્કાર દે છે, હું જન્નત કે દરવાજે કોઈ છોડે સાત પાંચે કે દરવાજે કરું, મરજી આવી ને કરું. આપણી હકીકત કે બીજ જો આદમ લખો તો ક્યાં લખે તો કેવું બધાઈ કરે